रब खुद कसम चुके मैं 1 करोड़ इनाम देवांगा। 100 लाख हुंदा 1 करोड़ च, 10 मिलियन हुंदे ने 1 करोड़ च, 1 मिलियन च 10 लाख हुंदे। करोड़ रुपया हुणे ऐसे टाइम दूँ। कोई माई दा लाल जिहड़ा मैं अगला शेर पढ़ लगा है ओदे जैसा बूढ़े की छड़ के मेरे यार सौदरी के दो वकील आया सी उतों लग के परा डस्के तक परा किला कालर तक सैफन तक जिथे डाकू लुट लेंदे ने। बोलो आ कई जुत्तियां लै जानियां उन्होंने किस्मत जुत्तियां उन्हें जुत्तियां ले जानियां। सच्ची गल कर रहे आ किन्ने तुसी बेटा ध्यान करो इंज ना करया करो सीधे होकर बैठो थले बह के सुन बैठ इंज ना करया करो बंदा अच्छा नहीं लगता। थले बवो यार बाबे पीछे नजर आउन दो बजुर्गों बहो बहो थले बह पुत्र बैठ जाओ नीचे बैठ जाओ आ बजुर्ग बैठे ने पीछे सारा वेखन दो बह के सुनिया करो। अच्छा भी ईमान ना दसो 1 करोड़ इनाम तुसी आखोगे मौलवी करोड़ की गल की और 2 करोड़ भी कवे मैं हुणे देवां। कोई माई दा लाल खड़ा होके मैनू ऐस शेर के मुताबिक कोई बंदा लियाओ जिहड़ा पुत प्यो की कसम दवे प्यो पुत्र की कसम दवे भरा भरा की कसम दवे नमाजी मौलवी की कसम देन देंदे ने। ये तो नमाज पढ़ के उहदियां चुगलियां करदे। सच्ची गल है मगर पढ़ के उहदियां चुगलियां करदे। सच्ची गल कर रहे कोई लियाओ पूरे पिंड विच 1 बंदा लियाओ जिहदी कसम दे सकदे नहीं। आओ मैं दसा शेर पढ़ांगा तुसा सीने ठंड पै जानी है एनी उच्ची सुभान अल्लाह होनी है सीने ठंड पै जानी है मुँह विच खंड पै जानी है। मैं शेर पढ़न लगा कोई माई दा लाल लियाओ जिहदी कसम तुसी चुक लो जवानी दी मैं दी बैत कर लेना है नहीं जमिया मां ने क़यामत तक नहीं जमना। सुनो इको ही हस्ती है जिन्नियां कसमां खुदा भी खांदा है। हुण मिल के सुनना शेर सब ने पढ़ना है। कोई मिसल न जानी दी कोई मिसल न जानी दी रब खुद कसम चुके ओदी चढ़दी जवानी दी ओदी चढ़दी जवानी सबने पढ़ना है ओ जी दी चढ़दी जवानी दी। आ किन्ने मुंडे खलोते ने आ मोबाइलों च जेब मोबाइल पाए दवो कसम च नंबर है नहीं। आ वेखो हस पेन पता है ना अपनी हेरा फेरी का पता है। सच्ची गल कर रहे हैं। अच्छा भी इन्ने मुंडे बैठे ने ये मोबाइल नहीं किसी को फड़ाते वाही है जरा पता है ना ये मोबाइल नहीं किसी को फड़ाते वेख ला पास कर लिया उस वे की वजह है गड़बड़ बोलो मोबाइल च गड़बड़ है। अब मेरा मोबाइल जेब च मैं खोल के फड़ा देना जोड़ा मर्जी फड़ ले की वजह है वजो मेरे वाल ये मित्र वाली चो आया चन चलो माशाअल्लाह इन्हें बैठे जे गल समझाना चाहना सा मेरे चन है जे कमली वाले दा शान कोई आम नहीं चलिया तेरी कसम तेरा पुत्र नहीं खांदा कमली वाला आमना दा लाल हो जिदियां कसमां अर्श वाला खा लिया उच्ची कहो सुभान अल्लाह मिल के पढ़ना प्यार ना पुत्रों हुण ठंड पै जावे मैं मारी मारी जा तू किन्ना सोना है बड़ा मैं मारी जा तू किन्ना सोना है तेरे जा ना कोई होना है गल ए मदनी सारे जग नू सना गल ए नासर सारे जग नू सना गल ए मदनी सारे जग नू सना गल बसरूरी सारे जग नू सना सोने जैसा जग विच आया कोई ना हे होनारा असा गली गली लाउना है मैं मारी मारी जा तू शाही कारी साहब कदी इंज दी आवाज गूंजी है किते इन्ने जलसे सुने कदी इंज गूंजी है अज अल्लाह दी रहमत बरसरी है वो मस्जिद का इफ्तिताह तुसा कीता है बच्चे अल्लाह जानदा जेड़े खड़े ने अल्लाह इन्हां दी जेबां दी हिफाजत फरमाए क्योंकि खलोते बंदे जेब कट्टी जाती है ते जे कटाउनी जू आ तो मौलवी नूं जमा करा दो हाँ भी कटाउनी जू तो तुम हथी मौलवी नूं पैसे पढ़ा दो आ किन्ने तुसी खड़े बैठे जे
میں دعا کرنا جڑے گرمی چ کھلو کے سن رہے اللہ حشر دے دن کھلونا آسان فرما دے تھوڑا جہا ادھر ہو جا پتر کیمرے تو ادھر ہو جا اور ہو جا تینوں بڑے چمونے لڑن دے نا کہ ڈیگنا دمی ادھر ہو نال تھوڑا جہا اور ہو نہ انج کر اللہ جانتا میرا چاند تیری عمر چلا برکت پائے بیٹا توجہ میرے وال ایمان تازہ ہوئے اللہ راضی ہوئے میرا چاند انج نہ کر توجہ میرے وال جنہیں بیٹھے جے کملی والے دے چوکیدار بیٹھے جے میں حضور دا چوکیدار آیا ہی اج وعدہ کر ذرا لفظ سنوا لائے دائیاں تو بچے لکھائے نہیں جاندے کملی والے نو جڑے والے دائیاں نے ویکھے آوے تیز کردہ پہ آوے آمنا کی وینی کمنی والے نو تے ماں نے پوچھیا نہیں دائیو ایہو جیا لال تک آئی کہندیاں نے مکھ چاند بدر شاہنی متھے چمک دی لاٹ نورانی کالی زلفت اکھ مستانی مخمور اکھیاں ہن مدبریاں صورت نو میں جانا کھاں بڑھو اس صورت نو میں جانا کھاں ساڑھے منڈے اللہ جاندہ ہے مل کے پڑھنا ہے ساڑھے منڈے پتہ کی کر دے لے جنہوں مرضی جی میں آپ کو جان مانتا ہوں تو جدو بیاہ ہو جاوے پھر 5 منٹ بھی نہیں ہو دے کل بہنا پہلو فون تے جان جان کر دیں بولو میں آپ کی خاطر پورا شہر چھوڑ دوں گا میں تارے توڑ لاؤں گا میں زمین سمان ایک کر دوں گا تو جدو بیاہ ہو جاندہ ہے پھر 5 منٹ بھی نہیں ہو دے کو پہنا اگلی کرو میسیج کرے گی نا کتھے ہو ہون میں تینوں بھی دساں کتھے ہمیں آ رہے ہیں بدلتا ہے رنگ آسمان کیسے کیسے بولو جنہیں میرے چان بیٹھے نا یہ میسنے نے بڑے وال نے انہاں وچ بڑے میں وینا مونڈ پالٹی بیٹھی ہے نا ساری انہاں چ بڑے وال نے میں سارے بچیاں نو سمجھاؤں آیا بچیوں کسی کی بیٹی کو دھوکہ دینے سے پہلے سوچ لینا تمہاری ماں بھی کسی کی بیٹی تھی کسی کی بیٹی کی عزت کو برباد کرنے سے پہلے سوچ لینا تیری ماں بھی کسی کی بہن تھی کسی کی اونچی بولو کسی کی تمہیں سوچنا چاہیے ایک اور کاپی پھڑا میرا چان مسکت تو مان تو میرا چان نے اللہ عمر جو برکت فرمائے ذرا تیان میرے وال جنہیں مجمع چ لوگ بیٹھے جا جی میں تاڑا رولا کٹ جانا ہی کیسا حضور نو کی ماننے حضرت توجہ میرے وال نہ الزام لایا کرو ایک دوجہ تے اے جی نبی نو نہیں مان دے نہ انج کریا کر میں سمجھاواں کملی والے دا چہرہ تک آئے سب نے پڑھنا ہے مکھ چند بدر شاہنی متھے چمک دلات کالی ظلمت اکھ مستانی مخمور کھیاں ہن مدبریاں اس صورت نو میں جانا کھا پڑھو اس صورت نو میں جانا کھا کے جانے جہانا کھا سچ آکھاں تے رب دی بڑو سچ آکھاں تے رب دی جس شان تو شانہ کملی والے محبوب ماننے والوں جلے دائیاں کملی والے نو تکے آئی نہیں آمنا ماما تے بچے ویک کے پل پل پاک دیاں نہیں تیرے آنسو کے لئے گمیدہ اظہار دے رہے نہیں بچہ ویک کے خوش ہوئی داوے پر تیری آنکھاں ڈھول بیاں نے نہیں دائیو تانو کی دساؤں اجے شک میں مادر جے میرا بچڑا آیا ہو میرا محمد یتیم ہو گیا ہو میں اج رونی پئییں کاش سردار عبداللہ ہوندہ ہو اپنے ننے جلال دا مکھڑا تک دا ہو عرض کردہ پیا میرے بچے دیاں خوشیاں ویکھتا ہوں عزیزان من آج بھی کنے بیٹھے نہیں عیداں تے شبرات آئیاں لوگ گرانو آئے او نہیں ہوندے پھر محمد جنہوں موتان لے جائے وہ سیسے جوڑ سنگت دے ویکھے آخر بھی تھا پیا وہ جنہ باجو چاٹنی سی لنگ دا وہ شکلہ یاد
سہ جوڑ 25 سال ہو گئے نے میرے بابے نو دنیا تو گئے میرا رنگ ہے نہ سونا نہیں میرا بابا میرے تو بھی بہتا سونا سی پر میں جدو قبر دی مٹی پھڑا تے رون ہوندا ہے ایتھے چن منور صورتاں دین دے قبری پا ایتھے رنڈیاں ہون سہاگنا اجے منو نہیں لتا چا مہندیاں لگیاں دیاں سہاگ اجڑ جاندے نے اجے کلا دیاں کلیاں نہیں اتریاں ہوندیاں سہاگ اجڑ جاندے نے اجے مسہریاں دے پھول میلے نہیں ہوئے ہوندے سہاگنا دے سہاگ